जनाब रहमत बेग साहब से तफसीली बात उनसे सुनी कि कैसे मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की जानिब से राजेंद्र नगर के असम्बली हल्के में मजलिस की मेहनत और काविशों की वजह से और हमारे मजलिस के जिम्मेदारों की मेहनत और उनके ताउन की बिना पर यहाँ पर जो तरक्याती काम अंजाम दिए गए, जिसका एक तफसीली जिक्र जनाब रहमत बेग साहब जो राजेंद्र नगर असम्बली हल्के के इंचार्ज हैं आपके सामने रखा। और मुझे भी ये बतलाते खुशी होती है कि जो पानी के रिजर्वायर का इशू था नारसंगी गांव के लिए, मैंने खुद जाकर प्रिंसिपल सेक्रेटरी से मुलाकात की कि यहाँ पर एक वाटर रिजर्वायर 10 मिलियन लीटर का तामीर होना चाहिए। फिर सिजरा इंक्लेव में अलकापुर विलेज में भी एक वाटर रिजर्वायर की नुमाइंदगी की गई। फिर रोड वाइडनिंग का एक प्रपोजल मजलिस की तरफ से दिया गया मैसमा मंदिर से हिमायत सागर दरगाह खलीज खां। और यहाँ पर अक्सर इस रोड पर ख़ास तौर से रात के वक़ात में कई एक्सीडेंट्स अक्सर होती है क्योंकि रोड छोटी है। फिर खबरस्तान की ज़मीन का मसला था सन सिटी PNT कॉलोनी के लिए, नरसारेड्डी कॉलोनी। और मुझे यकीन है कि इंशाअल्लाह ताला मैंने खुद जाकर रेवेन्यू सेक्रेटरी से मुलाकात की तो उन्होंने मुझे तयक़ुन दिया कि खबरस्तान की ज़मीन सन सिटी PNT कॉलोनी, नरसारेड्डी कॉलोनी और डॉक्टर्स कॉलोनी को हुकूमत की तरफ से इंशाअल्लाह जल्द से जल्द मुख्तसस की जाएगी। फिर मिशन भगीरथा के तहत बल्लापुरा जागीर विलेज में पानी की किल्लत थी तो उसके लिए भी एक एस्टीमेट बनाया गया और वो काम तकमील को ही पहुंचा। फिर नारसंगी विलेज में मुख्तार साहब बार बार मुझे याद दिलाते थे कि उर्दू मीडियम स्कूल के लिए 1 एकड़ ज़मीन वो बिल्डिंग है और ईदगाह की ज़मीन 1 एकड़ की है, खबरस्तान की कंपाउंड वॉल और बोरवेल का काम जो 18 लाख की लागत का है। ये तमाम काम मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की नुमाइंदगी पे हुए और जो ज़ेर तकमील है जो भी होना बाकी है उस सिलसिले में भी मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के ज़िम्मेदारान इसके लिए नुमाइंदगी कर रहे हैं। मैं आप तमाम से सिर्फ यही गुजारिश करने आया हूँ कि 22 तारीख के दिन आप तमाम से मेरी गुजारिश है कि आप निकल कर अपने वोट का इस्तेमाल करिए, आपकी जमात मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन को कामयाब करिए। आप तमाम ने असम्बली के इंतखाबात में मजलिस के उम्मीदवार के हक़ में वोट दिया। अल्लाह का फैसला कुछ और था मगर मुझे यकीन है कि इंशाअल्लाह ताला मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ज़रूर राजेंद्र नगर असम्बली हल्के से अपना MLA मुंतखब कराएगी। क्योंकि मजलिस की अगर आप तारीख पर नज़र डालेंगे तो हमने बहुत मेहनतों और कोशिशों और काविशों और कुर्बानियों की बिना पर मजलिस ने इन असम्बली हल्क़ात पर कामयाबी हासिल की है। यकीनन हमको शिकस्त का भी सामना करना पड़ा मगर जब कभी हमको शिकस्त हुई हमने अपने हौसलों को बुलंद रखा, बल्कि पहले से ज़्यादा हमने मेहनत की। जब अल्लाह ने आपकी दुआओं के बिना पर हमको कामयाबियों से हमकिनार किया तो हमने पूरी कोशिश की कि इखलास के साथ और बगैर गुरूर और तकब्बुर का शिकार हुए हम आवाम की खिदमत करते आए हैं। और यही वजह है कि अल्हम्दुलिल्लाह अब तक मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन को अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने आपकी दुआओं की वजह से हमको कामयाबियों पे कामयाबियाँ देता रहा। मेरे अजीज़ दोस्तों और बुजुर्गों, मेरी इज़्ज़तदार माओ और बहनों, आप जानते हैं कि हमारे मुल्क की जमहूरियत की एक तल्ख़ हकीकत है और तल्ख़ हकीकत ये है कि जब तक आप अपनी वोट से अपने नुमाइंदों को अपनी जमात को कामयाब नहीं करेंगे आपके मसाइल हल नहीं किए जाते। और हमारे वतन अजीज़ की सियासत जहाँ पर फ़िरका परस्ती उरूज पर है, जहाँ पर ख़ास तौर से मुस्लिम अक़लियत पर
ایک نفرت کا ماحول پیدا کر دیا گیا اور شک کی نگاہوں سے ہم کو اور آپ کو دیکھا جاتا ہے۔ نہ صرف مسلم اقلیت بلکہ دلت ہمارے جو بھائی اور بہن ہیں ان پر بھی اس طرح کا ایک ماحول ان کے خلاف پیدا کر دیا گیا۔ بلکہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ کل اخبارات میں خبر چھپی کہ اونا میں جن دلتوں کو سر عام کسی بازار میں ان کو رسیوں سے باندھ کر ان کو جو پیٹا گیا تھا، اس میں سے ایک ہمارا دلت بھائی نے صدر جمہوریہ کو، ہمارے پریزیڈنٹ آف انڈیا کو خط لکھ کر کہا کہ مجھے ایک ایسے ملک کو ڈیپورٹ کر دیجئے جہاں پر ہم پر دوبارہ اس طرح کا ظلم نہیں کیا جائے گا۔ تو میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، میری عزتدار ماں اور بہنوں، اس پرآشوب دور میں ضروری ہے کہ ہماری ایک سیاسی آواز ہو، ہمارا ایک سیاسی پلیٹ فارم الحمدللہ برسوں کی ہمارے بزرگوں کی محنت اور قربانیوں کی وجہ سے یہ سیاسی پلیٹ فارم جس کو ہم مجلس اتحاد المسلمین کہتے ہیں وہ ہمارے پاس ہے۔ اس سیاسی پلیٹ فارم کو ہم کو مضبوط کرنا ہے۔ پارلیمنٹ الیکشن میں ہم نے اپنا امیدوار نہیں کھڑا کیا، اس لیے کہ ہماری کوشش یہی تھی کہ چولڈا کی پارلیمنٹ کی سیٹ سے بی جے پی کے امیدوار اور کانگریس کے امیدوار کی کامیابی کو روکا جائے۔ اور میں بڑی ذمہ داری کے ساتھ کہتا ہوں کہ مجلس کی تائید کی بنا پر یہاں پر چولڈے کے امیدوار جو ایم پی ہے ان کی کامیابی ہوئی، اور انہوں نے بڑے اخلاص کے ساتھ اس کا ذکر بھی کیا کہ مجلس کی تائید کی وجہ سے میری کامیابی میں بہت بڑا رول ادا کیا۔ میں آج آپ کے درمیان میں اس لیے بھی آیا ہوں، یہ بلدیہ کا الیکشن ہے اور اس میں بہت ضروری ہے کہ آپ اپنی جماعت کے امیدواروں کو کامیاب کریں۔ مجلس اپنی خدمت کا ایک ریکارڈ رکھتی ہے، یہاں سے مختلف سیاسی پارٹی کے امیدوار ہیں، یقیناً ان کے پاس بہت سی چیزیں ہیں، بہت سے وسائل ہیں جو شاید ہمارے پاس نہیں ہیں، مگر ایک چیز جو مجلس کے امیدواروں کے پاس ہے جو کسی اور سیاسی پارٹی کے امیدوار کے پاس نہیں ہے، وہ ہے خدمت اور اخلاص کا جذبہ۔ تو میری آپ تمام سے گزارش ہے، یہ جماعت اخلاص کے ساتھ محنت کرتی آئی اور انشاءاللہ تعالی مستقبل میں بھی اس خدمت کے جذبے کے ساتھ اور پورے اخلاص کے ساتھ کام کرتے رہے گی۔ میری آپ سے گزارش ہے کہ آپ نارسنگی کے مجلس کے ان چار امیدواروں کو کامیاب کریے۔ بلہ گڑا جاگیر کے 2 امیدوار ہیں اور منی کنڈا سے مجلس کے امیدوار ہیں، ان کو آپ کامیاب کریے، اپنے ووٹ کا استعمال کریے۔ یقیناً ہندوستان کی جمہوریت شراکت داری کی جمہوریت ہے، اور شراکت داری کی جمہوریت کے تقاضے یہ ہیں، بلکہ شراکت داری کی جمہوریت کا مطالبہ عوام سے یہ ہے کہ یہاں پر ہر کمزور طبقات کو، ہر کمزور کو، ہر مظلوم کو اس کی آواز اور اس کے نمائندے کو کامیاب ہونا ضروری ہے۔ اور میرا ماننا یہ ہے کہ مجلس اتحاد المسلمین کے امیدوار کی یہ کامیابی ہندوستان کی جمہوریت کی، شراکت داری کی جمہوریت کی کامیابی ہوگی۔ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، میری عزتدار ماں اور بہنوں، ایک اور اہم مسئلہ جو ہمارے سامنے ہے، جو پورے ملک میں ہمارے لیے ایک باعث تشویش اور باعث فکر بنا ہوا ہے، وہ ہے ہماری شہریت کا ایک سوالیہ نشان جو اٹھا دیا گیا۔ اسی لیے آج آپ دیکھتے ہیں کہ سٹیزن امینڈمنٹ قانون کے اوپر پورے ملک میں ایک احتجاج ہو رہا ہے، جس میں آپ دیکھتے ہیں کہ جہاں پر مسلمان احتجاج کر رہے ہیں، وہیں پر دلت حضرات بھی اس احتجاج میں شامل ہیں، وہیں پر سیکولر ذہن رکھنے والے ہمارے ہندو بھائی اور بہن اس احتجاج میں شامل ہیں۔ آج بھارت کی سڑکوں پر بھارت کے نوجوان طالب علم احتجاج کر رہے ہیں۔ کیوں کر رہے ہیں؟ اس لیے کہ بھارت کو بچانا ہے۔ دلی کے شاہین باغ میں اس شاہین باغ کی بہادر خواتین پچھلے 20-22 دن سے کڑاکے کی سردی میں احتجاج کر رہی ہیں۔ کیوں احتجاج کر رہی ہیں؟ بھارت کو بچانا ہے۔ اس لڑائی میں آپ دیکھتے ہیں کہ اتر پردیش میں وہاں کی ظالم بی جے پی کی سرکار نے
22 लोगों को गोली मारकर उनकी जिंदगी उनसे छीन ली। 22 लोगों आज इस CAA की कुर्बानी दे चुके हैं CAA के ऊपर। आज यही चीज मैं आपको बताने भी आया हूं कि इस कानून के खिलाफ हमको एहतजाज करना है, पुरअमन एहतजाज करना है। ये कानून क्या है आप जानते हैं। मुश्तरका मजलिस अमल ने पिछले जुमे को अवाम से अपील की थी कि हम तिरंगा रैली निकालेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह आप तमाम ने उस अपील को कबूल किया। आप तमाम ने लाखों की तादाद में उसमें शिरकत की और एक बेमिसाल रैली पूरे हिंदुस्तान में इसको नजरें लगी हुई थी कि क्या होगा। जुमे के दिन एक पाव बनाकर रख दिया गया है कि जब कभी भी हम जुमे के बाद कोई काम करते हैं तो हर एक को फिक्र होती है कि क्या कोई लॉ एंड ऑर्डर का मसला तो नहीं पैदा हो जाएगा, कहीं कुछ गड़बड़ तो नहीं हो जाएगी। बल्कि मैंने अपने बुजुर्गों से सुना, बड़े बड़े बुजुर्गों से सुना कि अगर कोई नेक काम करना है तो जुमे की नमाज के बाद करो, अगर कोई अच्छा काम करना है तो नमाज अदा कर करो, और नेक काम मुल्क को बचाना है इससे बड़ा कोई नेक काम नहीं हो सकता। मुल्क के आईन को बचाना है इससे बड़ा कोई नेक काम नहीं हो सकता। मुल्क के मुजाहिदीन आज़ादी की कुर्बानियों को रायगा नहीं जाने देना इससे बड़ा कोई नेक काम नहीं हो सकता। जो आईन और दस्तूर संविधान जो बाबा साहिब अम्बेडकर ने बनाया उसको बचा कर रखना इससे कोई बड़ा कोई नेक काम नहीं हो सकता। हिंदुस्तान में, भारत में तमाम अक़वाम की जो भाईचारगी का जिक्र आईन के तमहीद में लिखा गया उसको जिंदा रखना इससे बड़ा कोई नेक काम नहीं हो सकता। अल्हम्दुलिल्लाह हम तमाम निकल कर आए और बहैसियत एक भारत के शहरी हम निकल कर आए और तिरंगा रैली जब निकली तो किसी दिल्ली के एक सहाफी ने मुझसे टेलीफोन करके पूछा कि असदुद्दीन ओवैसी आवाम नजर नहीं आ रही थी, सिर्फ तिरंगा नजर आ रहा था। मैंने उनसे कहा कि आपने सही कहा, हम आपको ये बताना चाह रहे थे कि हम मुसलमान भी हैं, हिंदू भी हैं, दलित भी हैं, OBC भी हैं, हम तमाम हैं, मगर हम तमाम की निशानी क्या है, हमारा तिरंगा है। हम मोदी को ये बताना चाह रहे थे कि देखो हमारे सरों को मत देखो, हमारी तादाद को मत देखो, हमारे चेहरों पर या हमारे सर पर टोपियों को मत देखो, हमारे ख़वातीन के बुर्खे को या उनके हिजाब को मत देखो, मगर ये देखो कि हमारे हाथ में क्या है, हमारे हाथ में तिरंगा है। और तिरंगा इसलिए निर्णय निकाली गई कि ये जो कानून बनाया गया ये हमारे मुल्क के ना सिर्फ दस्तूर के चैप्टर 3 के फंडामेंटल राइट्स के खिलाफ है, बल्कि कभी भी ऐसा नहीं हुआ कि किसी को शहरियत सिटीजनशिप मजहब के नाम पर कभी नहीं दी गई। इस तरह का काला कानून भारत के प्रधानमंत्री, वजीर आजम और उनकी सरकार ने बनाया। लोग पूछते हैं कि CAA क्या है। बार बार आपने सुना होगा कि मुल्क के वजीर आजम ये कहती है कि कहां किसी से शहरियत सिटीजनशिप नहीं ली जाएगी बल्कि सिटीजनशिप दी जाएगी। मैं आपको बता रहा हूं कि ये बड़े तकलीफ की बात है कि मुल्क के वजीर आजम गुमराहकुन और गलत बयान देते हैं। ये कानून यकीनन शहरियत देता भी है और शहरियत लेगा भी। कैसा शहरियत लेगा? NPR के जरिए, NRC के जरिए। NPR NRC मैं बार बार इसीलिए कह रहा हूं कि शायद हमारे दोस्त मेरे अल्फाज को सुनकर उनको लगता होगा अरे भाई असदुद्दीन ओवैसी बार बार वही चीज को क्यों दोहराते। मेरे भाई, दोहराना जरूरी है क्योंकि हमारे मुल्क में जो इख्तिदार की कुर्सियों पर बैठकर जिनकी गर्दनें मोटी हो चुकी हैं वो हक को सुनने से बहरे हो चुके हैं। उनके कानों में सुनाने के लिए और अवाम में बेदासूर को बेदार करने के लिए और सच्चाई को बार बार बयान करना जरूरी है, क्योंकि ये मरकजी हुकूमत ये समझती है कि झूठ को अगर 1 लाख मरतबा बोला जाएगा तो सच हो जाएगा। ये इन्होंने बीजेपी ने कहां से सीखा? हिटलर के पास उसका एक इंफॉर्मेशन मिनिस्टर था जिसका नाम गोबल था, और गोबल का ये मानना था
کہ اگر جھوٹ کو ہزاروں مرتبہ ایک ساتھ کہا جائے گا تو عوام اس کو سچ مانے گی۔ آج مجھے سالار ملت کے الفاظ یاد آ رہے ہیں کہ بی جے پی نے ایک ایسا ماحول پیدا کر دیا کہ لوگ جھوٹ کو سچ سمجھ رہے ہیں اور سچ کی تحقیق کر رہے ہیں۔ اسی لیے میں سچ کو اس کی سچ ثابت کرنے کے لیے اور اس کی سچائی کو زندہ رکھنے کے لیے کہہ رہا ہوں کہ CAA کو NPR اور NRC سے دیکھنا ضروری ہے۔ یہ صرف مسلمانوں کا مسئلہ نہیں ہے، یہ ہمارے ہندو بھائی بہن کا بھی مسئلہ ہے، یہ دلتوں کا بھی مسئلہ ہے، بلکہ جو کوئی بھی غریب ہند بھارت کا شہری ہوگا، جو پور انڈین ہوگا، یہ اس کا مسئلہ ہے۔ کیسے اس کو تکلیف پہنچائے گا؟ اگر آپ NPR کا قانون دیکھیں گے جو NRC کے ساتھ ہے، اس میں یہ کہا گیا کہ جب انیومریٹر آئیں گے آپ کے گھر پر آ کر آپ سے پوچھیں گے آدھار کارڈ دکھاؤ، ڈرائیونگ لائسنس دکھاؤ، الیکٹرول کارڈ دکھاؤ، اور اس کے بعد وہ لسٹ بنا کر نارسنگی کے کسی بلدیہ آفس میں جائے گا، وہاں پر ایک سیکشن آفیسر یہ لکھ دے گا کہ مختار کے نام کے بعد لکھ دے گا کہ مختار ڈاؤٹ فل سٹیزن ہے۔ اب میں چھان مارا اس رولز کو پڑھتے وقت کس بنا پر لکھے گا کہ مختار ڈاؤٹ فل سٹیزن ہے، کہیں پر بھی نظر نہیں آیا۔ اس کی مرضی، اس کا منہ، اگر انہوں اپنی بیوی سے لڑ کے آئے تو انہوں لکھ دیں گے، اگر وہ محترمہ آفیسر ہے انہوں ساس سے لڑ کے آئے انہوں لکھ دیں گے ڈاؤٹ فل سٹیزن۔ کوئی نہیں، اس میں مذاق نہیں کر رہا ہوں، میں آپ کو سچائی بیان کر رہا ہوں۔ کس بنیاد پر ڈاؤٹ فل لکھیں گے؟ کہیں پر بھی ذکر نہیں، ان کی مرضی، ڈاؤٹ فل لکھی۔ اس کے بعد مختار کو لیٹر آئے گا کہ آ جاؤ، پہلے مختار کے بہت دشمن پورے اس کے پیچھے پڑے ہوئے، کوئی بھی جیتنا انہوں نے جیتنا۔ الیکشن میں اگر مختار کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں، معمولی الیکشن ہے، یہ تو شہریت کا مسئلہ ہے۔ آپ سوچو کتنی دشمنی ہوگی مختار سے، نام مختار ہے تو ہراؤ اس کو، الیکشن میں ووٹ مت دو۔ جب شہریت کا مسئلہ آئے گا تو مختار کے لیے کیا کریں گے؟ سوچ لو، کاغذ پوچھیں گے، اب لگ گئے مختار ڈیوٹی پہ، کہاں ان کے والد والدہ پیدا ہوئے، برتھ سرٹیفکیٹ نکالو، ان کو جا کر مطمئن کرو، مطمئن کیسا ہو وہ بھی نہیں معلوم۔ اتنا بڑا اختیار ایک معمولی لو لیول کے آفیسر کو دے دیا گیا، اور آپ جانتے ہیں کہ کتنی نفرت ہے، نفرت کتنی ہے آپ جانتے ہیں۔ اور نفرت کیا ہے کہ پانڈی چیری میں، جس کو پڈوچیری کہتے ہیں، مسلم بچی گولڈ میڈل جیتی یونیورسٹی میں، پریزیڈنٹ آف انڈیا صدر جمہوریہ اس کنوکیشن میں آ کر اس بچی کو گولڈ میڈل، اس کا سرٹیفکیٹ دینے والے تھے، مگر وہاں کی حکومت نے، جو کانگریس کی حکومت ہے، انہوں نے اس بچی کو کانوکیشن میں جانے سے روک دیا، اس لیے، محض اس لیے کہ وہ بچی حجاب پہ گئی تھی کہ تم حجاب پہننے جائیں گے تم احتجاج کریں گے۔ یہ ڈگری گولڈ میڈل لینے کے لیے تھا۔ اب نام کے اوپر اگر ڈاؤٹ فل لکھ دیا گیا تو آپ سوچو کیا کیا ہو سکتا ہے۔ اسی لیے تشویش کی بات ہے، میں ڈرانے کے لیے نہیں کہہ رہا ہوں، حقیقت کو بیان کر رہا ہوں۔ رول 4 جا کر پڑھ لو آپ، 2003 کے رولز بنائے گئے تھے اٹل بہاری واجپئی کی سرکار۔ چلیے وہ ہو گیا، اس کے بعد نارسنگی میں ایک لسٹ لگے گی، اتنے لوگوں کے نام، منی کنڈا جاگیر میں لگے گی، بلہ گڑا میں لگے گی، کوئی بھی جا کر آبجیکشن داخل کر سکتا۔ یہاں پر مسلمان ہندو کا سوال ہے، اگر میرا پڑوسی کی جائیداد سے جھگڑا ہے، 50 گز کی زمین میں جا کے بولتا نہیں انڈین نہیں ہے، میرے کو آبجیکشن ہے اس پہ، لگ گئے ڈیوٹی پہ، آپ لگ گئے ڈیوٹی پہ، لگاؤ کاغذ لاؤ، یہ لاؤ وہ لاؤ فلاں لاؤ۔ اسی لیے یہ شہریت لیتا بھی ہے، شہریت دیتا بھی ہے۔ وزیر اعظم غلط کہہ رہے ہیں، اس کی مثال کیا ہے؟ آسام میں سپریم کورٹ کے ماتحت NRC ہوا، 19 لاکھ لوگ کے نام نہیں آئے، 19 لاکھ میں 5 لاکھ مسلمان، 5,40,000 ہندو ہے۔ مسلمان اور ہندو اس میں دونوں بنگالی زبان بولنے والے ہیں۔
وہاں کی بی جے پی کی حکومت کا ایک منسٹر کہتا ہے کہ ہم 5,40,000 بنگالی ہندوؤں کو بھارت کی سٹیزنشپ دیں گے. کس سے؟ CAA کے تحت. مودی صحیح ہے, سٹیزنشپ دیں گے, مگر وہ جو 5 لاکھ مسلمان جو بنگالی زبان بولتے ان کے نام نہیں آئے, ان کو کیا کریں گے؟ ان کو نہیں دیں گے. وہ لوگ کیا کرنا؟ فارنرز ٹریبیونل میں جا کر کورٹ میں اپنا کیس کرنا. کتنے سال لڑیں گے؟ لڑتے رہو, اور ہو سکتا ہے ڈیٹینشن سینٹر میں ان کو ڈال دیں گے. یہ تکلیف دہ بات. اس کا ذکر بی جے پی, میں کتنے مرتبہ ٹی وی چینل پہ کسی بھی بی جے پی کا نمائندہ آیا, میرا سب چھوڑو, میں کہتا ہوں تم سچے ہیں, تم راجہ ہریش چندر کے جانشین ہو, تم دودھ کے دھلے رہے ہو, میں پانی کا دھلا رہا ہوں. چلو بتاؤ, میرا سوال ہے, اس کا جواب دو. ایک جواب نہیں دیتے. آسام کا ذکر کرتے ہی ان کے سینے پہ سانپ لوٹتا. وہی ہوگا اگر پورے دیش میں NPR NRC ہوگا تو اگر کسی کا نام نہیں آیا, ڈاکومنٹ نہیں بتائے, کاغذ نہیں بتائے, تو جا کر ڈاؤٹ فل لکھ دیا, کسی کے نام کا آبجیکشن ڈال دیا, کیا کریں گے؟ لوگ بولتے نہیں کیوں ڈر رہے, برتھ سرٹیفکیٹ نکالیں گے. برتھ سرٹیفکیٹ کا قانون یہ ہے, کوئی پیدا ہوا تو 1 سال کے اندر برتھ سرٹیفکیٹ نکالنا, اس کے بعد اگر درخواست دیے تو کلیکٹر کے پاس جاتا ہو, آپ کو فائن بھرنا پڑتا, جرمانہ بھرنا پڑتا. اور کیا ہوتا, بلدیہ کے دفتر میں آپ کو معلوم, دکان کھل جائیں گی, رشوت کے اڈے کھل جائیں گے, لاؤ 5,000 روپے دو, ہم نکالتے برتھ سرٹیفکیٹ. ایک غریب چاہے مسلمان ہو, ہندو ہو, دلت ہو, کم سے کم 10,000 روپے کمانا. اگر 3-4 ہزار روپے خالی رشوت میں چلے جائیں گے, اور اگر 2 برتھ سرٹیفکیٹ نکالنا رہا, کیسا گھر چلے گا میرے بھائی, کیسا گھر چلے گا؟ مہاتما گاندھی نے کیا کہا تھا؟ نریندر مودی مہاتما گاندھی کے چشموں کو لگاتے سوچھ بھارت بولتے, آپ دیکھے ہوں گے ٹوائلٹ بنتا سوچھ بھارت مہاتما گاندھی کے پوسٹر پہ لگا ہوا, مہاتما گاندھی کے عینت ہے. مگر نریندر مودی ایک بات کو بھول گئے کہ مہاتما گاندھی نے کیا کہا تھا, کوئی بھی اگر ایسا کام کرو, وہ کام کرتے وقت یہ دیکھو کہ غریب اور بے بس اس میں کتنا فائدہ ہوگا یا تکلیف ہوگی. یہ جو کام ہوگا بھارت کے غریب اور بے بس لوگوں کے لیے ایک تکلیف کا نہیں بلکہ ان کے سینوں پر ایک پہاڑ ڈال دیا جائے. میں ذمہ داری کے ساتھ کہہ رہا ہوں, نوٹ بندی ہوئی تھی نا, 500 کی 1000 کی نوٹ گئی, کتنے لوگ لائن میں ٹھہرے جاتے, پورے ٹھہرے نا. اس میں نوٹ نہیں ہے, اب تم کو کاغذ لانا پڑے گا. کہاں سے ڈھونڈ کے لائیں گے آپ, کس کو کاغذ دکھائیں گے؟ اور ہوتے کون ہیں یہ لوگ مجھ سے کاغذ پوچھنے والے؟ ہوتے کون ہیں یہ لوگ مجھ سے کاغذ پوچھنے والے؟ بنگلہ دیش, پاکستان, افغانستان سے کوئی بھی بغیر کاغذ کیا ہے تو مودی اس کو شہریت دیں گے, اور ہم یہاں پر ہمارے ابا دادا خبروں میں ان کی ہڈیاں جل گئی, مجھ سے کاغذ پوچھ رہے ہیں. یہ ناانصافی ہے. اور پھر کیا بولتے کہ نہیں, جو ہندو, پارسی, سکھ, عیسائی جو پاکستان, بنگلہ دیش, افغانستان سے ان کے لیے کیا کریں گے؟ ارے مودی جی, میں تو مسلمان ہوں نا, میں نے تو جنا کے پیغام کو ٹھکرایا, میں بھارت کو اپنا دیش مانا. آپ ہماری فکر کرو, ان کی کیوں فکر کر رہے ہوں مائنورٹیز کی؟ میں نے تو ریجیکٹ کیا نا جنا کے پیغام. اگر ہم یہاں پر 17.5 کروڑ کی ہماری آبادی ہے, ہم کیوں ہیں یہاں پر؟ ہم نے جنا کو نہیں مانا, ہم نے بھارت کو اپنا سرزمین مانا. یہ عجیب وزیر اعظم ہے کہ ملک کے مائنورٹیز کی فکر نہیں ہے, وہاں کے مائنورٹیز کی فکر ہے. ارے مودی جی, آپ کا دل دھڑکنا چاہیے بھارت کے مائنورٹیز کے لیے بھی, مگر ان کو تکلیف ہوتی نہیں, وہاں ظلم ہو رہا. یہاں کیا کر رہے آپ لوگ؟ یہاں ہم سے کاغذ پوچھیں گے, آپ برتھ سرٹیفکیٹ پائیں گے. اسی لیے میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں, یہ مسئلہ نہایت ہی حساس مسئلہ ہے, اور ایسے وقت میں آپ کو متحد رہنا پڑے گا, بے خوف رہنا پڑے گا. اللہ کی ذات پر اٹوٹ بھروسہ کریے. میں پھر سے کہہ رہا ہوں, یہ NPR NRC غریب بھارت کے
वासियों के खिलाफ है, गरीब लोगों के खिलाफ है, बहुत तकलीफ का बायस बनेगा। ये पूछते कि नहीं फिर जो इलीगल आए हुए उनके लिए क्या करना? हमारी माँ और बहनें बैठी हुई हैं, नहीं मालूम कितने मर्द हजरात खाना पकाते घर में नहीं पकाते होंगे। मर्दानगी की निशानी एक ये भी है कि घर में खाना पकाना। मेरी बात समझो आप, औरतें नहीं पकाना, आदमी पकाना। जब चावल बनाते हैं तो चावल बनाते वक्त क्या करते? कंकर निकालते हैं ना, ऐसी खा लेते खाना। पूरे चावल को तो नहीं फेंकते ना। हम वही बोल रहे हैं, चावल में कंकर क्यों निकालो? पूरे चावल को फेंकते मोदी जी आप, पूरे चावल को फेंकते क्या? और मैं तो बासमती का नंबर 1 इतना लंबा चावल हूं, मेरे से खूबसूरती है। इस मुल्क की खूबसूरती क्या है? मुसलमान, दलित, आदिवासी, बीसी, ये कमजोर तबकात से खूबसूरती रही थी। कभी भी चले जाओ आप, किसी मुल्क में चले जाओ, उस मुल्क की खूबसूरती क्या रही थी? गरीबों से रही थी। उन्हीं के पास एक दिल धड़कता हुआ दिल होता है। हमारे पीछे पड़ेगा गरीबों को, हमारे पीछे पड़ेगा। इसीलिए इस कानून के खिलाफ मुश्तरका मजलिस से अमल जद्दोजहद कर रही है। इसीलिए हम जाकर चीफ मिनिस्टर से मिले और के चंद्रशेखर राव साहब से बोले कि सीएम साहब, एनपीआर एनआरसी में कोई फर्क नहीं है, आप केरला की हुकूमत की तरह एनपीआर पर स्टे लगाइए। चीफ मिनिस्टर हमारी बात को सुने। उन्होंने कहा कि मुझे थोड़ा टाइम दीजिए, मुझे यकीन है कि के चंद्रशेखर राव एक अच्छा फैसला लेंगे। एनपीआर पर स्टे लगना चाहिए, ये गलत होगा, ये गरीबों के खिलाफ होगा। मैं बता रहा हूं आपको कि हमारे मुल्क में मोदी की सरकार खुद कह रही है कि भारत में 2015-16 में एक सर्वे हुआ जिसको नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे बोलते, उसमें मोदी हुकूमत मान रही है कि पूरे मुल्क में सिर्फ 28% लोगों के पास बर्थ सर्टिफिकेट नहीं है। 130 करोड़ का मुल्क, 28%, 28% पीपल डोंट हैव बर्थ सर्टिफिकेट। और वही सर्वे ये बोल रहा कि उसमें 40% मुस्लिम्स है, दलित है और ओबीसी है, और आदिवासी 44%। मेरे भाई, अगर 17 करोड़ मुसलमानों की आबादी है, 40% अगर नहीं है बर्थ सर्टिफिकेट, ये 2015-16 की बात कर रहा हूं मैं आपको, कितने हो गए? कितने करोड़ हो गए? 7.5 करोड़ मुसलमानों के पास नहीं है। दलित 40% नहीं है, आदिवासी 44%। मैं नहीं बोल रहा, उनका सर्वे बोलो। अब एनपीआर एनआरसी होगा, डाउटफुल सिटीजन लिख दिए, ऑब्जेक्शन कोई फाइल कर दिया, लग गए आप लाइन पे। इसीलिए हम इस कानून के खिलाफ अपनी आवाज को उठा रहे हैं और वजीर आजम से हम बोल रहे हैं कि आप CAA को अगर देना है तो आप पाकिस्तान, बांग्लादेश, अफगानिस्तान से जो हमारे हिंदू भाई आ रहे हैं, बिल्कुल दो आप उनको, मगर मजहब की बुनियाद पर क्यों देते? इंसानियत की बुनियाद पर दो, इंसानियत की बुनियाद पर दो आप। और फिर आप संविधान के खिलाफ क्यों काम करना चाहते हैं? तो CAA को एनपीआर और एनआरसी के साथ देखना जरूरी है। जो आसाम में हुआ वो यहां पर भी होगा, बल्कि आसाम से बदतरीन यहां पर होगा, क्योंकि आसाम में कम से कम डॉक्यूमेंट बताए गए थे, यहां पर तो किसी को कुछ नहीं मालूम। अब तो उसमें ये पूछेंगे आपसे आके कि कौन सी जबान आप बोलते। अब तेलुगु बोलते तो आंध्रा की तेलुगु बोलते, तेलंगाना की तेलुगु बोलते, उर्दू बोलते तो दक्षिणी बोलते, या फिर शुमाली हिंदुस्तान की उर्दू बोलते। अरे क्यों पूछ रहे भैया, ये क्यों पूछ रहे आप? क्योंकि इससे फिल्टर करेंगे, ये कौन सी जबान का निकालो, यहां पे ऐसा करो। मेरे भाई, ये सब चीजें हो सकती है। चंद्रबाबू नायडू की पार्टी के ऊपर 2019 के पार्लियामेंट इलेक्शन से पहले वो क्या किए थे मालूम आपको? आंध्रा की हुकूमत का डेटा निकाल लिया, आधार कार्ड, इलेक्शन कमीशन का गैर कानूनी डेटा निकाल के नारसंगी के इस गांव में आके बोले कि ये मजलिस का गढ़ है,
ان کے 50 نام نکالنا، دیکھ کر 50 نام نکال دیے، 50 نام کٹ بھی گئے۔ وہ تلنگانہ کا ایک تیز IPS آفیسر ہے، انہیں پکڑ لیا اس کو، انہیں پکڑا تو وہ پریشان ہو گئے۔ جب یہ ووٹر لسٹ سے نام ایسا نکل سکتے تو آپ کے نام نہیں نکل سکتے۔ میں ڈرانے کو نہیں کہہ رہا ہوں، حقیقت سے کہہ رہا ہوں۔ اسی لیے میری آپ سے گزارش ہے کہ متحد رہیے اور ہم کو مل کر اس CAA NPR NRC کے خلاف لڑائی لڑنا ہے، اور ہم چیف منسٹر سے گزارش کرتے ہیں کہ وہ اس NPR کے اوپر سٹے لگائیں تاکہ تلنگانہ کے پورے غریبوں کو ایک راحت کی سانس لے سکیں، ورنہ پورے تلنگانہ کے جو غریب عوام ہے، بلکہ بھارت کی غریب عوام ہے، وہ پریشانی اور تکلیف سے کیا کیا ہو جائے گا نہیں معلوم۔ اور BJP کا معاملہ ایسا ہے، آپ کو معلوم مودی صاحب جب حکومت کر رہے ہیں 2018 میں پورے ایک سال میں روز 9 نوجوان بچے خودکشی کرتے، ہر روز 2018 میں 365 دن روز ایک بچہ 9 بچے خودکشی کر رہے، کیوں کیے؟ غریبی اور بے روزگاری کی وجہ سے۔ بہرحال آپ سے گزارش ہے کہ 22 تاریخ کو پتنگ کو ووٹ دیجیے، اپنی جماعت کو کامیاب کریے۔ میں پھر سے آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔